سر یہ بتائیں کہ یہ فیض آپ کو کہاں سے ملا ہے؟ السلام علیکم رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ یا حبیب اللہ، یہ ہمارا سلسلہ نقشبندیہ سے ہم تعلق رکھتے ہیں، میرے پیر مرشد جو میرے بزرگ ہیں صوفی مصطفیٰ حضرت قبل عالم پیر مسنجب علیہ سرکار وہ پیر صدیق اکبر رحمۃ اللہ علیہ کے مرید تھے، یہ فیض جو ہے ہمیں جو ملا ہے یہ موڑا شریف سے ملا ہے، سبحان اللہ نقشبندی سے تعلق رکھتے تھے۔ پیر صاحب، یہ جو آج محفل ہو رہی ہے، محفل نعت ہو رہی ہے انٹرنیشنل نعت، اس طرح کی جو محافل ہیں وہ کیا میسج کنوے کرتی ہیں جو یو کے میں رہنے والے ہماری مسلمان کمیونٹی اور خاص طور پر جو یوتھ ہے؟ جو محفلیں ہوتی ہیں، دیکھیں جہاں ہم جاتے ہیں دو چیزیں انسانوں کے دلوں میں ڈالتے ہیں، ایک خوف خدا اور دوسرا عشق مصطفیٰ، اور یہ جو محفلیں ہوتی ہیں یہ امن محبت اور پیار کی محفلیں ہوتی ہیں، جہاں ہم جاتے ہیں محبت کا پیار کا درس دیتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور مخلوق خدا کی خدمت کا درس دیتے ہیں۔ سر ہماری جو نوجوان نسل ہے خاص کر یورپ، برطانیہ، امریکہ میں، ہم ان کو کس طرح مطلب زیادہ سے زیادہ ان ملکوں میں رہ کر تبلیغ کر سکتے ہیں ان کو اسلام کی طرف یا مزید لا سکتے ہیں؟ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ساری زندگی حیات تو یہ بات تھی، وہ ساری کی ساری محبت والی تھی، جب ہم کسی کو محبت کس سے بلائیں گے تو انشاءاللہ تعالی وہ برے راستے سے ہٹ کے اچھے راستے پہ ضرور آتے ہیں۔ جب یہ سب یہ بتایا گیا کہ پاکستان میں صوفیہ کرام کا بڑا کردار ماضی میں رہا، امن محبت اور پیار کا پیکر سمجھ جاتے تھے، لیکن اب اس حوالے سے اولیاء کرام جو جتنے بھی ہمارے پیر اور بزرگ ہیں ان کا کیا اس وقت پاکستان میں ضرورت ہے اس چیز کی کہ وہ اپنا کردار ادا کریں؟ دیکھیں جو پاکستان کی موجودہ صورتحال ہے، جوانوں میں سے اللہ پاک نے دربار علیہ بلوڑا شریف کو یہ شرف بخشا ہے کہ میں نے تقریباً 3 کروڑ سے زائد لوگوں کی خدمت کی ہے، کیونکہ اولیاء کرام کے حصے میں مکمل ادب اور محبت آئی ہے، آج بھی محبت اور ادب سے ایسے لوگ ہیں جو بری راہ سے ہٹ کے رائے راست پہ آ سکتے ہیں، اور اولیاء کرام کا جو طرز عمل ہے لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق سکھانا، صحابہ کرام سے محبت کرنا، اہل بیت سے محبت کرنا اور نماز کی طرف لے جانا، یہ اولیاء کرام کا درس ہے۔ پیر صاحب جو آپ یہ سلسلہ کر رہے ہیں یہ غیر شرعی تو نہیں ہے؟ کیونکہ آج اسلام میں دو قوتیں ہو گئی ہیں، ایک آپ کی مخالفت کر رہے ہیں، ایک آپ کی حمایت کر رہے ہیں۔ دیکھیں آپ کسی طریقے سے بھی اٹھا کے دیکھیں نا، اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ اللہ کے ذکر کے اندر شفا ہے، اور ہم جو بھی کام کرتے ہیں اللہ کے قرآن سے کرتے ہیں، اللہ کے ذکر سے، اور جو قرآن کو مانتا ہے اس کو غیر شرعی کبھی بھی وہ کہہ نہیں سکتا۔ شکریہ سر، کم ہے جب میں یہ محفل ختم ہوگی۔ ٹھیک ہے، دعا فرما دینا۔
بڑی محبت والے اللہ پاک آپ کا یہ جو دین کا پیغام پہنچا رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی دنیا بھی ٹھیک کرے اور آخرت بھی ٹھیک کرے. مشکور ہیں کہ جو اس سے یہ بڑی مہربانی ہے. دیکھیں آپ کے لوگوں کے حوالے سے اللہ اور اللہ کے رسول کا پیغام دنیا تک پہنچے گا. اس میں یہ بہت بہترین کردار ادا کر رہے ہیں یورپ میں رہ کے یہاں رہ کے کہ دین مصطفیٰ کریم کی آپ خدمت کر رہے ہیں. بہت شکریہ. ڈائریکٹ صاحب سے بالکل اور کوئی بھی ہم کام کرتے دیکھیں چاہے پاکستان ہو چاہے یورپ ہو چاہے انگلینڈ ہو چاہے دنیا کا کوئی بھی ملک ہو اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت میں فی سبیل اللہ دربار عالیہ بلاوڑا شریف سے یہ پیغام ہے کہ ہم کسی کے ایک پینی بھی لیتے نہیں. یہ اللہ کی دین ہے اور اللہ کی رضا میں ہی اپنی زندگی. اچھا یہ سلسلہ جاری رکھیں گے آتے جاتے رہیں گے میں انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ جب تک میرا آخری سانس ہے میں مخلوق خدا کی خدمت کرتا رہوں گا. میں آئیں گے یا بس جس طرح میرے رب نے چاہا جس طرح اس کا بلاوا ہوتا ہے. یہ بہت بڑی خدمت ہے اللہ آپ کو اس کی جزا دے گا. ہماری دعائیں ہمارا تعاون آپ کے ساتھ. اللہ صدیق صاحب یہ چیز کلیئر کریں چونکہ بڑے شوق و شبہات علماء کرام ہم سے جواب دے رہے ہیں لیکن کچھ ایسے شر پسند عناصر ہیں جو طرح طرح کی باندھ باندھ کی بوتی بولیاں بول رہے ہیں. تو آپ ذرا اس شاکان رسول کو بتائیں کہ الحمدللہ آپ فکر رضا کے مجدد الفسانی کے غوث الثقلین کے سیدنا پیر میرے شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین. دیکھیں یہ میں اسپیشل طور پہ یہ آپ تک پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ ہمارا طریقہ وہی ہے جو صحابہ کرام کا تھا, ہمارا طریقہ وہی ہے جو اہل بیت کا تھا, ہمارا طریقہ وہی ہے جو غوث اعظم کا تھا, ہمارا طریقہ وہی ہے جو خواجہ محی الدین چشتی علی جوہری تھا, ہمارا طریقہ وہی تھا جو اعلیٰ حضرت کا تھا, ہمارا طریقہ وہی ہے جو پیر بیلی رحمۃ اللہ علیہ کا تھا. اس سے ہٹ کر کوئی بھی نہیں ہے. ہم ان سب سلسلوں کو مانتے ہیں, ہم سب سے محبت کرتے ہیں اور ان کے راستے پہ ہم چلتے ہیں اور لوگوں کو چلنے کا حکم دیتے ہیں. ماشاءاللہ. یہ بڑی اچھی بات ہے آپ نے جو کلیئر کر دی ہے. علماء کرام اور صوفیاء کرام میں کوئی اختلاف کوئی درار ایسے آ رہی ہے؟ دیکھیں علماء کرام اور جو صوفیاء کرام ہیں بات کی یہ راستہ ایک ہی ہے. جہاں سے بھی راستہ ملا ہوگا وہ در مصطفیٰ کریم پہ اس علماء کرام کی عزت کرتے ہیں جو محض اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت میں کام کرتا ہے اور اللہ کے دین کو پھیلاتے ہیں. لیکن ہم ان کو نہیں مانتے جو من گڑھت کہانی سنا کر کسی کے ایمان پہ ڈاکہ ڈالتے ہیں. یہ آپ نے سنا ہوگا کہ کافی عرصے سے میں سویا نہیں, تقریباً 18 سال ہو چکے ہیں. میں ساری شب کو جاگتا رہتا ہوں لیکن میں اس نیت اس ارادے سے جاگتا ہوں. جب آپ دیکھیں دنیا کا لالچ آپ کے دل میں ہوتا ہے تو دنیا انسان کو سلا دیتی ہے. میرے دل کے اندر دنیا ختم ہے, میرے دل کے اندر اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت ہے اور یہ محبت ہی مجھے سونے نہیں دیتی. یہی میری محبت مخلوق خدا کی خدمت کی طرف مجھے اور یہ جو لوگ اتنے ہزاروں کی تعداد میں لوگ آئے ہیں کیا اگر ٹکٹ لگاتے دنیا کے کسی ملک میں آپ دیکھ سکتے ہیں کوئی فیس نہیں. یہ فیس سبیل اللہ اللہ کی رضا کی خاطر ہے کیونکہ یہ اللہ کی دین ہے, بندے کی بات نہیں. اللہ نے ہم پر عطا کیا, جو اللہ تعالیٰ کی عطا ہوتی ہے وہ فی سبیل اللہ ہوتی ہے. تو جو حضرات پیسے لیتے ہیں فیس ان کی مقرر ہوتی ہے تو وہ ان کی دکانداری بند نہ ہو جائے گی؟ اصل بات یہ ہے کہ وجہ یہی ہو گئی ہے, دین اسی لیے بدنام ہو رہا ہے. ایسے لوگ بدنام کر رہے ہیں جو فیس لے رہے ہیں. فیس اس کے دین کا کوئی تعلق نہیں. دیکھیں نا درویشی نام خدا ہے, کسی دکان کا نام نہیں ہے, اس لیے درویشی نام خدا ہوتی ہے. تھینک یو.